अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट ईशा रहमान और आप मुझे देख रहे हैं FM 4K TV के प्रोग्राम नाज बरदारियां में, जो पाकिस्तान का सबसे मोतबर हालात हाजरा का प्रोग्राम है। व्यूअर्स, इस प्रोग्राम में हमेशा की तरह मेरे सवालात के जवाब देने के लिए, उन पर अपना बेलोग तज्जिया करने के लिए स्टूडियो में मौजूद होते हैं हमारे मुल्क के मुमताज दानिश्वर, सीनियर कॉलम निगार तज्जियाकार अदरीस नाज साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, कुछ दिन पहले हमने बात की इंडिया में जो एक वाकया रोनमा हुआ कि पहले तो सिखों के वो जो रहनुमा थे और गुलकार थे सिद्धू मूसेवाला, उनका कत्ल किया गया। उसके बाद बीजेपी के कारकुन ने जो हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में गलत अल्फाज, गलत बयानी की, गुस्ताखी की। उसके बाद इन दोनों वाकयात के बाद अब इंडिया में सिख तो अपनी जगह पे मुश्तइल थे ही, अब मुसलमान जो है इंडिया के, उन्होंने भी बहुत शोर शराबा और बहुत जो है वो इस पे आवाज़ बुलंद किया। ऑब्वियसली बातें करनी भी चाहिए थी, और सऊदी अरब ने और कुछ और ममालिक ने, मुस्लिम ममालिक ने उनके साथ उनकी प्रोडक्ट्स पे जो है वो बाइकआउट कर दिया। आपका क्या ख्याल है इन सब के बारे में? ईशा, इस पे हमने पहले भी बात की थी। पहली बात तो ये कि ये हमारे ईमान का हिस्सा है जी सर, हमारा, बल्कि 1,24,000 अंबिया हैं हमारे ईमान के मुताबिक। तो हम तो किसी एक नबी की भी अगर उस पे ईमान नहीं लाते जी सर, या नौज़बिल्ला उनके बारे में कोई किसी किस्म का कीना दिल में भी रखते हैं जी, दिल में भी रखते हैं, तो हम दायरा इस्लाम से खारिज हो जाते हैं। तो हमारा तो ईमान ये है। अच्छा, मुसलमान जो है ये किसी नबी की तौहीन नहीं कर सकते, दिल में उनके बारे में बदगुमानी भी पैदा नहीं कर सकते। 1,24,000 अंबिया, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर खातमुन नबीयीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनके हम उम्मती हैं जी सर, किसी के बारे में हम बुग़्ज़ या कीना दिल में भी नहीं रख सकते, ईमान से खारिज हो जाएंगे। हमारा ईमान ये है। मैं हैरान हूं कि दुनिया इस बात को क्यों नहीं समझ पा रही। मुसलमान जो है उनका अकीदा है कि हमारी जान हमारा माल, कुरान करीम ये कहता है कि तुम्हारा ईमान तब तक मुकम्मल नहीं है जब तक तुम अपनी जान, औलाद, माल से ज्यादा रहमते आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत ना करने लगे। तो हमारी तो जान की कोई कीमत ही नहीं है, उसकी कोई औकात नहीं है, हमारे बीवी बच्चों की कोई औकात नहीं है, माँ बाप की कोई औकात नहीं है। जब नमूस रिसालत की बात हो तो फिर हमारे लिए कोई चीज, दुनिया की कोई चीज भी मायने नहीं रखती। इंडिया के जो मुसलमान है, जाहिर है वो भी मुसलमान है और उनका ईमान भी हम जैसे। अब वोट खड़े हुए हैं, बाबरी मस्जिद की शहादत से लेकर आज तक इंडिया में जो कुछ मुसलमानों के साथ, बहुत सारी मसाजिद को आग लगाई गई, हमारी बच्चियों की इस्मत दरी की गई। ये एक लंबी दास्तान है जो भारत में हो रहा है, अकलीतों के साथ जो सलूक हो रहा है। अब मुसलमानों के सबसे महबूब हस्ती के खिलाफ जो उन्होंने, बीजेपी के जो कारकुन है, उन्होंने नज़ीबा कलिमात कहे, तो अब मुसलमान वहां के जो है उठ खड़े हुए हैं। तो मैंने उस वक्त भी कहा था, याद रखिएगा गज़वा हिंद बहुत दूर है जी सर, हिंदुस्तान उससे पहले बहुत सारे टुकड़ों में बदलने वाला है। वहां पे अकलीतों, उसकी वजह यह है कि जरूरी नहीं है कि पाकिस्तान उससे जंग करेगा, कोई और मुल्क हमला करेगा, चाइना उस पर हमला करेगा तो उसके बाद भारत को, नो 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 नो, हिंदुस्तान का जो अपना रवैया है अकलीदों के साथ, जैसे आपने फिर आज जिक्र कर दिया कि इससे चंद दिन पहले तो जो सिद्धू मूसेवाला, जो एक बहुत बड़े गुलकार थे, उनका बेईमाना कत्ल किया गया। अभी तक सुराग नहीं मिला उनके कातलों का, क्यों कत्ल हुए, किस वजह से हुए और किन्होंने कत्ल किया, अभी तक सुराग नहीं मिला। लेकिन ये सारी दुनिया जानती है, चूंकि वो अलहदगी पसंद थे, वो खालिस्तान के बहुत बड़े हमायती थे और उसके लिए एक तहरीक चला रहे थे, इसलिए उन्हें कत्ल किया गया। तो मुसलमान जो है उनको अब उसको दबाने के लिए शायद इन्होंने किया जी सर। अच्छा, हमाकत है ना, ये हमाकत दर हमाकत है कि एक अकलियत तो पहले से आपसे नाला बैठी है जी, और आपने दूसरी बड़ी जो वहां की अकलियत है, मुसलमान 20-22 करोड़ आबाद हैं, जितनी हमारे पाकिस्तान की आबादी है इतने इंडिया में मुसलमान आबाद है। तो आपने उनको भी इश्तिहाद दिलाया, उनकी सबसे महबूब हस्ती के बारे में आपने नाज़िबा कलिमात की। तो अब ये होगा हिंदुस्तान में कि हिंदुस्तान के मुसलमान जो थे वहां रह गए और वो इंडिया के आइन और दस्तूर के मुताबिक जिंदगी बसर कर रहे हैं, वो इंडिया के वफादार हैं, उसके आइन के साथ वफादार हैं। तो उनके लिए ये पैगाम देना कि आप लोग जो हैं, आप अपने अकीदे के मुताबिक, आप अपनी अकीदत के मुताबिक यहाँ जिंदगी बसर नहीं कर सकते, ये जो मैसेज दिया गया मुसलमानों को। उसके बाद वहाँ के मुसलमान जो इंडिया से कैसे मोहब्बत कर सकते हैं, इंडिया के लिए कैसे वफादार रह सकते हैं। तो इंडिया में एक और तहरीक उठेगी, मुसलमान वहाँ के जो है वो वहीं एक अलग खिता लेके इंडिया में जी। तो इंडिया के इस तरह से बहुत सारे टुकड़े होने वाले हैं, जो मैंने पहले प्रोग्राम में भी कहा था। जहां तक ताल्लुक है सऊदी अरेबिया और दीगर 2-3 ममालिक का, कि उन्होंने उनकी तमाम प्रोडक्ट का बाइकाट कर दिया। अच्छा, पाकिस्तान क्यों नहीं कर रहा? हम उसके हमसाये में बैठे। याद रखिएगा, रिस्क जो होता है वो अल्लाह परवरदिगार ने हमें वादा किया, और हम तो समझते हैं कि हमें तो मिलता ही अल्लाह के हबीब के सदके में है सब कुछ। तो जब उनकी नामूस का मामला हो तो फिर इस चीज से खौफजदा नहीं होना चाहिए कि इंडिया से अगर प्याज नहीं आएगा, फलां चीज नहीं आएगी तो हम फाको मर जाएंगे, हम भूखे मर जाएंगे, कुछ भी नहीं होगा।
ہمیں بھی انڈین پروڈکٹ کا بائیکاٹ کرنا چاہیے. اگر حکومت نہیں کر رہی, حکومت کی مجبوریاں اپنی مجبوریاں, اور ظاہر ہے ان پہ تو مسلسل ہمارے عمران خان صاحب الزام لگا رہے ہیں نا کہ میاں برادران کے بڑے قریبی روابط ہیں اور ان کا بزنس سارا ان کے ساتھ ہے, انڈینز کے ساتھ. اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ ان کے بہت بڑا بزنس ہے انڈین کے ساتھ. اور میں عشاء آپ کو بتا دوں, ایک ہمارا پاکستان کا بہت بڑا چینل ہے, اس کے 60% جو شیئرز ہیں وہ بھی انڈین کے پاس ہیں, مکیش چاولہ ہیں. تو ہمارے تو یہاں بڑے بڑے چینلز جو ہیں ان کے بزنس جو انڈیا کے ساتھ ہیں, اور انڈیا نے یہاں اتنی سرمایہ کاری کی آپ کے چینلز میں, آپ کے صحافی جو ان کی تنخواہیں انڈیا سے آتی ہیں, تو کون اس کے خلاف اتنی بھاری آواز اٹھائے گا. باہر کیا میں پبلک سے پھر کہوں گا, پاکستانی عوام سے کہوں گا کہ آپ لوگ انڈیا کی کوئی پروڈکٹ استعمال نہ کریں. اگر حکومتی سطح پر اس پر پابندی نہیں لگ رہی, اگر آپ سمجھتے ہیں عمران خان سچے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے بڑے قریبی روابط ہیں, ان کے بزنس ہیں ان کے ساتھ, اگر وہ پابندی نہیں لگاتے تو پاکستان کے عوام کو کوئی ایسی پروڈکٹ استعمال نہیں کرنی چاہیے جو انڈیا میں بنتی ہو اور جس سے انڈیا کو فائدہ پہنچتا ہو. ہمیں وہ کوئی پروڈکٹ استعمال نہیں کرنی چاہیے جس میں ایک پینی بھی انڈیا کما کے ہمارے خلاف, اسلام کے خلاف استعمال کرے. جی سر, اب بات کر لیتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی جو پارٹی ہے, پی ٹی آئی پارٹی, اس میں انٹرا پارٹی انتخابات ہو رہے ہیں. اس میں دوبارہ سے خبر ابھی بھی آئی ہے کہ عمران خان صاحب دوبارہ سے پی ٹی آئی پارٹی کے چیئرمین منتخب ہو گئے ہیں. آپ کا اس سب کے معاملے کے بارے میں کیا خیال ہے؟ پہلے تو اس کے متعلق ایک لطیفہ نما بات سن لیں کہ عمران خان صاحب تو اسلام آباد گئے تھے دھرنا دے کے. جب وہ لانگ مارچ لے کے گئے تھے تو وہ گئے تھے کہ انتخابات کی مجھے تاریخ دیں, اور انہوں نے کہا تھا اس سے پہلے پورے ملک میں جلسے کی, انہوں نے کہا تھا کہ میں اس وقت تک اسلام آباد سے ہلوں گا بھی نہیں جب تک میں انتخابات کی تاریخ لے کے نہیں آؤں گا. یہ حکومت جو ہے اس کو گرانا ہے میں نے, یہ حکومت گھروں کو جائے گی اور میں نئے انتخابات کی, صاف اور شفاف انتخابات کی تاریخ لے کے آؤں گا. وہ تو لے کے آئے نہیں, لیکن چلے ان کو ایک شوق تھا نا کہ میں کسی طریقے سے کچھ نہ کچھ تو وزیر اعظم نہیں بن سکے, انتخابات نہیں ہو سکے, تو پھر انہوں نے انٹرا پارٹی انتخابات جو اس میں, جو آپ مجھے خبر دے رہی ہیں کہ وہ دوبارہ چیئرمین منتخب ہوئے. ہمارے یہاں پہ کیسا مذاق ہے یہ. اچھا بلا مقابلہ ہوئے, ان کے مقابلے میں کسی نے کاغذات ہی جمع نہیں کروائے. ہماری جتنی بھی پارٹیز ہیں, مسلم لیگ نون ہے, پی ٹی آئی ہے, پیپلز پارٹی ہے, جتنی بھی پارٹیز ہیں, آپ دیکھیے کہا جاتا ہے کہ موروثی سیاست ہے اس میں. بلاول بھٹو کے مقابلے میں کوئی ہمت کرے گا کہ ان کے مقابلے میں چیئرمین شپ کے لیے انتخابات لڑے؟ تو مطلب اس کی تو 7 نسلیں بھی اس کو بھگتیں گی نا, اگر کوئی سچی مچی ایسی. اگر ایسا ہوتا بھی ہے تو صرف ایک ڈرامہ ہوگا, ایک دکھاوے کے سامنے کاغذات جمع ہوں گے اور سارے کے سارے ووٹ جو ہیں وہ چیئرمین بلاول بھٹو کو پڑ جائیں گے, تو دوسرے بندے کو 2 ووٹ یا 1 ووٹ یا ان کا اپنا ووٹ, بلکہ وہ اپنا ووٹ بھی چیئرمین کو دے دیں گے. اگر کوئی سامنے آتا ہے, اول تو ہمت نہیں ہوتی. مسلم لیگ نون میں بھی یہی ہے کہ کسی کی ہمت ہے نواز شریف یا شہباز شریف, اور ان کے بعد اب مریم بی بی ان کے مقابلے میں انتخاب لڑے پارٹی کا اور وہ پارٹی کا سربراہ بن جائے, ایسا نہیں ہوتا. تو خان صاحب جو کہا کرتے تھے کہ پارٹیز میں انتخابات نہیں ہوتے, یہ نہیں ہوتا, وہ نہیں ہوتا, کسی کو موقع نہیں ملتا, تو ان کی اپنی پارٹی میں جو آپ مجھے خبر دے رہی ہیں کہ ان کی پارٹی میں انٹرا پارٹی الیکشن جو انتخابات ہوئے اور عمران خان صاحب بلا مقابلہ پھر چیئرمین بنے, یا 1 سال کے لیے, کتنی زندگی کے لیے بنے, یا 7 جنموں کے لیے بن گئے, بارکیف ایک مرتبہ پھر وہ چیئرمین بن گئے ہیں اپنی پارٹی کے. تو یہ شرمناک بات نہیں ہے؟ آپ لوگوں کو جو درس دیتے تھے, کم از کم ایک پارٹی تو پاکستان میں ایسی ہوتی جہاں صحیح معنوں میں انتخابات ہوتے, کوئی ایک بندہ آپ کے سامنے آتا اور پھر وہ الیکشن لڑتا آپ کے مقابلے میں. تو پی ٹی آئی ہو, پیپلز پارٹی ہو, مسلم لیگ نون ہو, یا کوئی اور پارٹی ہو, یاد رکھیے گا اس میں یہ ڈرامے بازی ہے. انتخابات ہوئے, الیکشن کمیشن نے آپ سے مانگنا ہوتا ہے نا کہ آپ نے پارٹی انتخابات کیوں نہیں کروائے پچھلے 4 سال سے 5 سال سے. تو یہ عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے, الیکشن کمیشن کے کاغذات بھرنے کے لیے یہ ایک فارمیلٹی ہوتی ہے. انہوں نے فارمیلٹی پوری کر دی ہے. اگر حقیقی معنوں میں دیکھا جائے جمہوری انداز میں تو یہ ایک مذاق کے علاوہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ ایک بہت بڑا مذاق ہوا ہے پاکستان عوام کے ساتھ, اور خان صاحب کو تو بالکل یہ مذاق نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ وہ خود کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون میں کبھی انتخابات نہیں ہوئے, موروثی سیاست آ رہی ہے اور بڑے خاندان جو ہے انہی کا استحقاق ہے پارٹی کو چلانا اور لے کے چلنا. تو خان صاحب بھی اس بارے میں سوچیں. اور خان صاحب میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ان کا دوہرا معیار ہے, ہر بات کے معاملے میں ان کا دوہرا معیار ہے, کرپشن کے معاملے میں ان کا دوہرا معیار ہے. اگر ان کے قریبی ساتھی کریں تو وہ کرپشن نہیں ہے, اگر گوگی کرے, ان کی مسز بشرا بی بی کریں, ان کے قریبی ساتھی کریں تو وہ کرپشن نہیں ہے, لیکن شہباز شریف کرے یا کوئی اور کرے تو وہ کرپشن ہے. اسی طرح سے خان صاحب کا یہ جو پارٹی کے الیکشنز کے بارے میں موقف ہے, یہ بھی دوگلا پن کا شکار ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی عوام کو بہت باریکی سے اس بات کو سمجھ لینا چاہیے کہ یہاں جتنی پارٹیز موجود ہیں, خان صاحب سمیت جتنی بھی لیڈرشپ ہے, ان کے کوئی کردار نہیں ہے, ان کے کوئی نظریات نہیں ہیں
ان کا ایک ہی کردار ہے, ایک ہی نظریہ ہے کہ ہم نے کسی طریقے سے بھی پارٹی کا سربراہ بننا ہے اور اس کے بعد ملک کا سربراہ بننا ہے. اس کے لیے جو مرضی کرنا پڑے انہیں, اس ملک کو لوٹنا پڑے, جو کچھ کرنا پڑے, کوئی اخلاقیات نہیں ہے. خان صاحب کے آپ پچھلی 20 سال کی زندگی دیکھ لیں, ہر 2 منٹ کے بعد یو ٹرن آ جاتا تھا نا ان کا, اور بعد میں انہوں نے فرما دیا, انہوں نے کہا اگر یو ٹرن نہ لیتا تو آج میں وزیر اعظم نہ ہوتا. تو مطلب ہمارے یہاں یہ بات مشہور ہے پنجاب میں کہ جس بندے دی گل نہیں وہ کدا بندہ ہے. تو ہم پنجابی تو اس بات پہ جڑے ہوئے ہیں نا, لیکن اب ہمارے پنجاب کے جو لوگ ہیں, میرا خیال ہے ان کی بھی نظریات اور ان کی بھی سارا کچھ بدل گیا, ان کے خیالات بدل گئے. انہیں سوچنا چاہیے کہ جو بندہ اپنی بات سے مکر جاتا ہے اس کو وہ کیسے فالو کر سکتے ہیں, اس کے فالوور کیسے بن سکتے ہیں. تو بہرکیف خان صاحب کو مبارکباد دیتے ہیں ہم اس پروگرام کے ذریعے کہ خان صاحب آپ ایک دفعہ پھر اپنی پارٹی کے چیئرمین بن گئے. آپ کے لیے بہت ساری ڈھیروں مبارکباد. لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ خان صاحب کے کردار میں اور ان کی گفتار میں زمین آسمان کا فرق ہے. جی سر. جو وہ کہتے ہیں وہ خود بھی نہیں کرتے, یہ دکھ کی بات ہے.